بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ثانیہ مرزا کے اثاثوں کی مالیت کتنی ہے آئیے آپ کو بتاتے ہیں. سابق بھارتی ٹینس سٹار ثانیہ مرزا جنہوں نے ٹینس کورٹ میں اپنی شاندار پرفارمنس سے عالمی سطح پر اپنی پہچان بنائی. ثانیہ مرزا نے اپنے 20 سالہ شاندار ٹینس کیریئر میں ڈبل نمبر 1 سمیت 6 بڑے ٹائٹل اور متعدد ایوارڈز اپنے نام کیے. انہوں نے بھارتی حکومت کی جانب سے ارجن ایوارڈ، پدما شری اور پدما بھوشن جیسے باوقار اعزازات سے بھی نوازا گیا. ثانیہ مرزا نے اپنے شاندار ٹینس کیریئر کے دوران کئی قیمتی اثاثے بھی بنائے. تو یہاں ایک نظر ان کی قیمتی اثاثوں پر ڈال لیتے ہیں. ان کے اثاثوں کی مجموعی مالیت 26 ملین ڈالر یعنی تقریباً 216 کروڑ بھارتی روپے ہے. کورٹ میں بتایا گیا کہ سال 2022 تک ثانیہ مرزا 25 کروڑ روپے سالانہ آمدنی حاصل کرتی ہے. ثانیہ مرزا کی آمدنی کی ذریعہ رپورٹ کے مطابق ان کی آمدنی کی کئی مختلف ذرائع ہیں جن میں مختلف مشہور برانڈز کی تشہیر، ذاتی سرمایہ کاری اور اپنا کاروبار ہے. رپورٹ میں بتایا گیا کہ ثانیہ مرزا کے اپنے زبردست ٹینس کیریئر علاوہ بھارت اور دبئی میں ٹینس اکیڈمی بھی موجود ہے. ثانیہ مرزا کے حیدرآباد اور دبئی میں گھر ہے. رپورٹ کے مطابق ثانیہ مرزا کے پاس حیدرآباد میں ایک پرتعش گھر ہے جس کی مالیت 13 کروڑ بھارتی روپے ہے. بھارت کے علاوہ ثانیہ مرزا کا زیادہ وقت متحدہ عرب امارات میں گزرتا ہے. اس کے پاس دبئی میں بھی عالیشان گھر ہے جو انہوں نے سابق شوہر شعیب ملک کے ساتھ مشترکہ طور پر خریدا ہے. ثانیہ مرزا کی لکسری گاڑیاں گھروں کے علاوہ ثانیہ مرزا قیمتی گاڑیوں کے بھی مالک ہیں جن میں رینج روور کی قیمت 72 لاکھ روپے ہے، بی ایم ڈبلیو سیریز کی قیمت تقریباً 1.7 کروڑ روپے اور جگور ایس ای جس کی قیمت 40 لاکھ روپے ہے. اس کے علاوہ ان کے پاس موجود دیگر گاڑیاں بھی مبینہ طور پر مرسڈیز بینز، پورشے اور آڈی جیسی مہنگی ترین گاڑیاں بھی شامل ہیں. اور لاسٹ میں میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں. والسلام، شکریہ.